آج جمعہ کا دن ہے، حیدرآباد کی تاریخی مکہ مسجد پولیس چھاؤنی میں تبدیل کر دی گئی۔ مانو مسلمان نماز پڑھنے نہیں، کوئی جنگ لڑنے آ رہے ہو۔ ہر طرف پولیس کے عہدیدار گھیرا بندی کرے ہوئے تھے، جس میں لا اینڈ آرڈر کے ساتھ ساتھ ریپڈ ایکشن فورس اور تو اور بارڈر سیکیورٹی فورس کے بھی جوان تعینات کر دیے گئے تھے۔ اس کے باوجود چند مسلمان مکہ مسجد پہنچے اور نماز جمعہ ادا کی۔ شہر کے کرفیو زدہ علاقوں میں آنے والے کئی مساجد میں تو نماز تک نہیں ہوئی، اور جہاں نماز ہوئی وہاں مصلیوں کی مختصر سی تعداد موجود تھی۔ حالانکہ جامع مسجد مشیر آباد میں مصلیوں کی کثیر تعداد موجود تھی، سٹی پولیس کمشنر اے کے خان نے کہا ہے کہ جمعہ کا دن پورا امن گزرا اور ہفتے کے دن کرفیو میں 4 گھنٹے کی نرمی دی جائے گی۔